السلام علیکم. باٹنی آپ پھڑ لیا، کچھ بھی نہیں کرتا یار، ہلدا بھی نہیں بےچارا. بوا کھول لانا اندر جا کے پانی. کنڈی بڑی تگڑی پائی. کھول گئی تو ٹوٹ گئی. ہیلو ہاں جی کہ وہ بینڈ ہوئی لیکن ایسا کام ہو جائے گی. نام کر دیا
جرمانہ لا لا